السلام علیکم ناظرین، الشفا حکمت میں خوش آمدید، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کریں گے بواسیر کے بارے میں۔ بواسیر انتڑیوں کی بیماری ہے جو انتڑیوں کی کارکردگی میں خرابی واقع ہونے سے پیدا ہوتی ہے۔ جسم میں خشکی کے اضافے سے انتڑیوں کے افعال میں نقص پیدا ہو جاتا ہے جو بواسیر کی شکل میں ظاہر ہو جاتا ہے۔ بواسیر دو قسم کا ہوتا ہے، ایک تو خونی بواسیر اور دوسرا بادی بواسیر۔ خونی بواسیر میں مقعد سے خون رس کر براز کے ساتھ نکلنے لگتا ہے، جبکہ بادی بواسیر میں خون نہیں نکلتا، البتہ خونی بواسیر کی طرح تکلیف دہ ضرور ہے۔ سمعین، آج جو ہم نسخہ پیش کر رہے ہیں یہ بواسیر کو انشاءاللہ ختم کر دے گا۔ بہت ہی آسان سا نسخہ ہے، ہر پنسار سٹور سے آسانی سے ملنے والا نسخہ ہے۔ چلتے ہیں نسخے کی جانب۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچے۔ سمعین، یہ کل چار اجزاء پر مشتمل نسخہ ہے۔ نمبر ایک، تخمِ گندنا 30 گرام، رسونت 30 گرام، تخمِ نم 30 گرام اور گوگل 30 گرام۔ یہ برابر وزن میں آپ لے لیں۔ سمعین، یہ چار اجزاء ہیں، ان کو برابر وزن میں لے لیں، اس کو باریک صفوف کر لیں۔ اس کی مقدار خوراک 1 ٹی اسپون 1 چمچ صبح شام خالی پیٹ پانی کے ساتھ۔ اس کا جو پرہیز ہے، گرم اشیاء سے پرہیز کریں، گوشت، مچھلی، پالک، انڈا وغیرہ، اس طرح کی گرم چیزیں جو ہیں ان سے پرہیز کریں، اور انشاءاللہ اس نسخے کو استعمال کریں، بواسیر کو جڑ سے ختم کر دیں۔ تو دعا میں یاد رکھیے گا، نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔